بسم اللہ الرحمن الرحیم جیڑو تجھو نام باج ہو جائی منگا ریت ہمیں ریت ہونی توں چھپر توں چھان کجارو کہاں تو کے معلوم سب کا سندھ درویشن بزرگن جی سرزمین آئے جتے اللہ پاک جے بزرگ ولین سدائیں محبت رواداری آئیں انسان دوستی جو عالمگیر پیغام پھیلائے وائے ان کرائی سندھ کے صوفیانی سرزمین چاہے ہونے تو سندھ جے تاریخی شہر سکرن میں حضرت محمد شاہ جیلانی رحمت اللہ علیہ سرکار جی درگاہ سندھ میں درگاہ شریف پیر زاکری کے نالے سان مشہور ہے ہی درگاہ پروردگار پالنہار بادھارے کے خاص ذکر کے حوالے سان روحانی مرکز کی حیثیت رکھے تھی درگاہ شریف پیر زاکریہ تے ہر سال روحانی اجتماع پن تھیندو آئے جتے دیہ توڑے پردیہ میں ہزاریں عقیدت مند شریک تھیا درگاہ کے نہایت سہنے انداز سان رنگ برنگی بتین سان سنگاری ہونے تو روحانی اجتماع وارے ڈیہ صبح کھائیں عقیدت مندن جا قافلہ پہنچن شروع تھی ویندا ہے جن لائے ننگر جو جوگو بندوبست کیا ویندو ہے ہن اجتماع کی خاص گال یہ ہے تو وڈے منظم طریقے سے مختلف مریدن کے ذمہ داریوں ڈنی ونن جو جے کے پینجے ذمہ داری کے نہایت احسن طریقے سے نبھائیندا ہے روحانی اجتماع میں نظم و ضبط جو مثال ڈسن وٹا ہوں ہے پوئے درگاہ کے احاطے میں قائم مسجد کے انگن میں نماز اثر ادا کی ونے تھی نماز اثر کا پوئے درگاہ کے گلن کی چادر چاڑے روحانی اجتماع جو آغاز کیا ویسے ہے پوئے درگاہ جا گادی نشین سائیں قبلہ منیر احمد شاہ زاکری تشریف فرما تھیندا ہے نماز مغرب ادا کرن بعد روحانی اجتماع جو باقاعدے آغاز تھیندو ہے مختلف عالم سگورا خطاب فرمائیندا ہے تیں بعد ذکر جی ہی محفل رات کھا وٹھی فجر جی نماز تائیں جاری رہی ہے تہ بعد اجتماعی دعا گھری ویندی ہے
अल्लाह जो है अल्लाह जो है तो